وہ سر فہرست ہے جو کہ چوریاں ہوتی ہیں اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ مگر میں سمجھتا ہوں کہ 20-25% جو ہے سیل فون ریکور بھی ہوئے تو ہم نے تکیت کو بیٹھے ہوئے وہ فون کے اوپر وہ لگے میں تو یہ جو چیزیں ہیں اس کا میں سمجھتا ہوں ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے کہ میسیجنگ آپ نے فری کر دی آپ نے کال فری کر دیا آپ نے تو میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے یہ جو آپ کے ہمارے جو خاص طور پہ ینگسٹرز ہیں یہ اس کے طرف زیادہ رجوع ہوتے ہیں اور پھر یہ اس کا استعمال کرتے ہیں یہ آپ نے صحیح کہا کہ آپ نے دیکھا کہ سارا وقت کوئی اور کوئی آپ کو کوئی پریشانی ہے کوئی آپ کو تھانے پر ایف آئی آر رجسٹرڈ نہیں ہو رہی پولیس کا کوئی رویہ صحیح